ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اب میں جو آپ کو ویڈیو دکھانے لگا ہوں وہ ہے جب عمران خان صاحب جیل سے رہا ہو کر گھر آئے تھے تو اس وقت استقبال کس طرح کیا گیا تھا اور اس کے علاوہ کون کون گھر میں موجود تھا۔ یہ ویڈیو آپ نے لازمی دیکھنی ہے اینڈ تک، اور ویڈیو آگے میں دکھانے لگا ہوں آپ کو، یہ ویڈیو بھی آپ نے لازمی نہیں دیکھنی ہے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہمارا خان جب جیل سے رہا ہوا تو کیا صورتحال تھی۔ یہ آپ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں کہ خان صاحب جیل سے رہا ہو کر کیسے خوش خوش آ رہے ہیں، گھر والوں سے مل بھی رہے ہیں، اور یہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح خان صاحب سب سے مل رہے ہیں۔ اور ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔ شکریہ۔